अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल है, सितंबर की 10 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के ऐवान ज़ेरी कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद को तलब करते हुए गिरफ्तार अरकान असम्बली को पार्लियामेंट में पेश करने का हुक्म दिया है। मंगल को कौमी असम्बली के इजलास के दौरान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी के खिलाफ अपोजिशन ने शदीद एहतजाज किया है और स्पीकर से मुतालबा किया कि पार्लियामेंट के अंदर से अरकान की गिरफ्तारी का नोटिस लिया जाए। पीटीआई के 8 सितंबर को होने वाले जलसे के बाद पुलिस ने पार्टी के रहनुमाओं के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर रखा है। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत, जैन कुरैशी और मलिक आमिर डोगर समेत कई पार्टी रहनुमाओं और अरकान असम्बली को पुलिस हिरासत में ले चुकी है, जबकि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद से पेशावर पहुंच गए हैं। पीटीआई ने अरकान असम्बली की गिरफ्तारी का इल्जाम रियासती इदारों पर आयद किया है। फौरी तौर पर हुकूमत या रियासती इदारों की जानिब से पीटीआई रहनुमाओं को हिरासत में लिए जाने से मुतालिक कोई बयान सामने नहीं आया है। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक पाकिस्तान के साबिक वजीर आज़म इमरान खान की पार्टी के कम अज कम 6 अरकान पार्लियामेंट मंगल को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुए। 2 रोज कबल उन्होंने दारुल हुकूमत में एक बड़ी रैली की क़यादत की थी। हॉलैंड की एक अदालत ने पीर के रोज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद रिजवी और अलग होने वाले धड़े तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के सरबराह डॉक्टर मोहम्मद अशरफ जलाली को अपने पैरोकारों को नीदरलैंड्स के इंतहाई दाएं बाजू के इस्लाम मुखालिफ कानून साज गियर्ट विल्डर्स के कत्ल पर उकसाने के जुर्म में सजा सुनाई है। तर्जमान TLP का कहना था कि वो पाकिस्तान की अदालत में गियर्ट विल्डर्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज कर रहे हैं। जरूरत पड़ी तो आलमी अदालत भी जाएंगे। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सिफारतखाने में अमरीकी कांग्रेसमैन थॉमस एल ग्रीन को सिदारा-ए खिदमत से नवाजा गया है। एल ग्रीन की पाक अमरीका सिफारती ताल्लुकात में अहम खिदमात पर आला शहरी अवार्ड से उन्हें नवाजा गया है। तकरीब में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख ने थॉमस एल ग्रीन को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि आपने पाकिस्तान के बेहतर इमेज और दोनों अक़वाम के माबैन गहरे होते सिफारती और माशी ताल्लुकात में अहम किरदार अदा किया है। और कांग्रेसमैन थॉमस एल ग्रीन का कहना था कि हमें दोनों ममालिक के ताल्लुकात में दरार पड़ने की इजाजत नहीं देनी चाहिए। तफसीली रिपोर्ट हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर देखिए। भारत की शिमाल मशरकी रियासत मणिपुर में मंगल को इंटरनेट ब्लैकआउट का हुक्म दिया गया और कई दिनों के मोहलिक नस्ली तशद्दुद और मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान झड़पों के बाद कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। फाइनेंशियल टाइम्स की मंगल को शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका इस हफ्ते बांग्लादेश की उबूरी हुकूमत के साथ इक्तिसादी बातचीत शुरू करने वाला है, जिसमें उसके रहनुमा मोहम्मद यूनुस भी शरीक होंगे। अमेरिका के बैनुल-अक़वामी मालियात के मुआविन वज़ीर ख़ज़ाना ब्रेंट नीमन ने अखबार को बताया कि अमेरिका पुरउम्मीद है कि मतलूबा इस्लाहात के नफाज से बांग्लादेश अपनी इक्तिसादी कमजोरियों को दूर कर सकता है और मुसलसल तरक्की और खुशहाली में इजाफे की बुनियाद बन सकता है। ये मुज़ाकरात हफ्ते और इतवार को दारुल हुकूमत ढाका में होंगे। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कामला हैरिस और रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान सदारती मुबाहिसे की तैयारियां मुकम्मल हैं। आज मंगल की शब होने वाले इस मुबाहिसे को नवंबर में होने वाले
صدارتی انتخابات کے لیے اہم سمجھا جا رہا ہے۔ الیکشن سے قبل ہونے والے پولز کے مطابق دونوں امیدواروں کے درمیان کانٹے کے مقابلے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مباحثے کو دونوں امیدواروں کے لیے ان ووٹرز کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اہم سمجھا جا رہا ہے جو تاحال کسی امیدوار کی جانب جھکاؤ نہیں رکھتے۔ غزہ کے طبی حکام نے بتایا ہے کہ اسرائیل کی فوج نے منگل کی صبح غزہ میں انسانی بنیادوں پر محفوظ قرار دیے گئے علاقے پر میزائل حملہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں لگ بھگ 40 فلسطینی جاں بحق اور 60 زخمی ہو گئے۔ اسرائیل کی فوج نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ اس مقام پر غزہ کی عسکری تنظیم حماس کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قائم تھا۔ فلسطینی اتھارٹی کے ماتحت کام کرنے والے سرکاری خبر رساں ادارے وفا نیوز نے رپورٹ کیا ہے کہ حملے میں کئی درجن افراد جاں بحق اور زخمی ہوئے ہیں۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق جنگ کے آغاز سے قبل غزہ کا انتظام سنبھالنے والی عسکری تنظیم حماس نے اسرائیل کے اس دعوے کو جھوٹ قرار دیا کہ سیف زون میں اس کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر تھا۔ حماس کے مطابق وہ پہلے بھی کئی بار تردید کر چکی ہے کہ اس کے ارکان عام شہریوں کے لیے مخصوص مقامات کو عسکری کارروائیوں کے لیے استعمال نہیں کرتے۔ کونسل آف اسلامک ریلیشنز نے اسرائیل کی جانب سے غزہ کے سیف زون میں میزائل حملے اور اس میں ہلاکتوں کی مذمت کی ہے۔ اقوام متحدہ کے سربراہ نے پیر کو کہا کہ اقوام متحدہ نے غزہ میں کسی بھی جنگ بندی کی نگرانی کی پیشکش کی ہے اور ان بدترین اموات اور تباہیوں کے خاتمے کا مطالبہ کیا ہے جو انہوں نے اپنے 7 سال سے زیادہ عرصے کے عہدے کی مدت میں وہاں دیکھی ہیں۔ سیکریٹری جنرل انتونیو گتریس نے ایسوسی ایٹڈ پریس کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا کہ اقوام متحدہ کسی بھی جنگ بندی کی مدد کے لیے دستیاب رہے گا۔ یوکرین کے 140 سے زیادہ ڈرونز نے گزشتہ رات متعدد روسی علاقوں کو نشانہ بنایا، جن میں ماسکو اور آس پاس کے علاقے شامل ہیں، اور ان میں کم از کم ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ ماسکو کے علاقے کے گورنر آندرے ووروبیوف نے بتایا کہ ماسکو سے بالکل باہر رامنسکوئے قصبے میں ایک خاتون ہلاک اور 3 افراد زخمی ہو گئے۔ اس حملے کے باعث ماسکو سے بالکل باہر 3 ہوائی اڈوں کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ روس کی تحقیقاتی کمیٹی نے اس حملے کی مجرمانہ تحقیقات کا اعلان کیا ہے، جسے اس نے ایک دہشت گردانہ حملہ قرار دیا۔ پوپ فرانسس 4 ممالک کے دورے کے آخری مرحلے میں بدھ کو ایشیا کے مالیاتی پاور ہاؤس سنگاپور پہنچ رہے ہیں۔ توقع ہے کہ وہ دنیا کی امیر ترین قوموں میں سے ایک کے لیے اپنا اتحاد اور امید کا پیغام لے کر آئیں گے۔ 11 روزہ دورے میں وہ اس سے قبل انڈونیشیا، پاپوا نیو گنی اور مشرقی تیمور گئے تھے۔ اور اب کچھ مختصر خبریں۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد کے نیشنل پارک ایریا میں قائم مونال سمیت دیگر ریسٹورانٹس کو بند کرنے کا فیصلہ برقرار رکھا ہے۔ نظر ثانی کی درخواستیں خارج کر دی ہیں۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ریسٹورانٹس کو کسی اور مقام پر لیز کے وقت کو ترجیح دینے کی آبزرویشن بھی واپس لے لی ہے۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کی پروڈکشن میں بننے والی پہلی ڈاکومنٹری فلم کینیڈا میں جاری ٹورانٹو فلم فیسٹیول میں پیش کر دی گئی ہے۔ اس فلم میں جنوبی کوریا کے جیجو آئی لینڈ کی ہائینو کمیونٹی کی خواتین مچھیروں کی کہانی بیان کی گئی ہے۔ ہائینو کمیونٹی کو سن 2016 میں اقوام متحدہ کے ادارے برائے تعلیم، سائنس اور ثقافت یونیسکو نے ثقافتی ورثے کی فہرست میں شامل کیا تھا۔ آئی فون کا نیا ماڈل آئی فون 16 پیر کو ریلیز ہوگا۔ یہ آئی فون آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی خصوصیات کے ساتھ آ رہا ہے۔ آئی فون 16 کی لانچنگ کی تقریب پیر کو امریکی ریاست کیلیفورنیا میں منعقد ہوگی۔
یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان محبتوں، ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔